Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabse pehle meri taraf se tamam ahliyan islam ko Eid ul Azha ki bahut mubarakbad ho. Is saal bhi alhamdulillah Hope Foundation aur Muhammad Ali Welfare Association ki janib se Parachinar mein ijtemai qurbani ka inqaad kiya gaya hai. Jiska maqsad ahliyan Parachinar ki un ghuraba aur shuhada ki khanwandagan ko apna hissa dena hai jo qurbani ki istidaat nahi rakhte ya kisi bhi wajah se qurbani se mehroom rehte hain. مسلسل چوتھی مرتبہ پارا چنار میں یہ ماوا اور ہوپ فاؤنڈیشن کی جانب سے اجتماعی قربانی کا سلسلہ جاری و ساری ہے میں اپنے طرف سے اہلیان پارا چنار کی طرف سے ان تمام ڈونرز کا اور ان تمام اراکین کا جو جنہوں نے اس کار خیر میں ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی والنٹیئر یہاں پہ جو آئے انہوں نے اس کار خیر میں ہمارے ساتھ حصہ لیا ان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں دعا گو ہوں خداوند متعال سے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام ڈونرز اور اراکین کی توفیقات میں اضافہ فرمائے ہوپ فاؤنڈیشن اور محمد علی ویلفیئر ایسوسی ایشن کی جانب سے پارا چنار کے لیے مختلف مواقعوں پہ مختلف پیکیجز کا انعقاد کرتے ہیں وہ لوگ ابھی ریسنٹلی پینڈیمک میں راشن کی ڈسٹریبیوشن کا سلسلہ ہوا شہداء کے فیملیز کے لیے راشن ہوا تو ابھی بھی اجتماعی قربانی کا سلسلہ انہوں نے شروع کیا ہے یہ ایک جذبہ ہے اور ایک کاوش ہے ان لوگوں کی جس کا اجر اللہ تعالیٰ ان کو دے اور میں دعا کرتا ہوں ایک بار پھر کہ اللہ تعالیٰ ان کی شرعی حاجات کو پورا فرمائے اور ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے اس سلسلے میں پارا چنار کے مختلف گاؤں میں یہ گوشت تقسیم کیا گیا ہے پیواڑ سے لے کے بالش خیل تک مختلف دوستوں کے وساطت سے ہم نے یہ گوشت کی ڈسٹریبیوشن کا سلسلہ شروع کیا ہے جو کہ ابھی بس کچھ دیر میں اختتام پذیر ہو جائے گا تین بڑے جانور اور چھ چھوٹے جانور کی قربانی کی گئی ہے اس بار تو ان تمام گوشت کو ہم اپنے اپنی جگہ پر مختلف گاؤں کی سطح پر ڈسٹریبیوٹ کریں جس میں شہداء کے فیملیز بھی ہے غربا اور مساکین بھی ہے تو ایک بار پھر دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے